48 وجہ سے ارمان خان نامی شخص پی ٹی ایم کا کارکن تھا، وہ لورلائی میں کل پولیس گردی کی وجہ سے وہ شہید ہو گیا۔ اس کی وجہ سے آج کوئٹہ بلوچستان کے اکثر علاقے آج ہڑتال ہے، اسی میں اس وجہ سے کوئٹہ شہر بند۔ کاروبار کو نقصان تو نہیں ہوا، نقصان تو جو ہوا ہے یہ غریبوں کو ہوا ہے، جو ظلم ہوتے ہیں وہ بھی غریبوں کے ساتھ ہوتے ہیں، پٹھانوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ کاروبار کی اس بات نہیں، لیکن جو پشتون تباہ ہوتے ہیں اس لیے لوگ اس بارے میں احتجاج کرتے ہیں۔